हुकूमत सिंध का साने लियारी पर फौरी एक्शन, DSDG SBCA को मुअत्तल कर दिया। हादसे में जाँ बहक अफराद के वरसा को 10-10 लाख रुपए देने का ऐलान। सिंध के सीनियर वजीर शजील इनाम मेमन कहते हैं, लियारी वाक़े में 27 कीमती जानों का ज़िया हुआ। दुख की इस घड़ी साने लियारी के मुतासरीन के साथ है। लियारी वाक़े में कोताही बरतने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। लियारी हादसे की तहकीकात करने वाली कमेटी की रिपोर्ट 2 दिन में आएगी। खस्ता हाल इमारतों को जल्द गिराने का काम शुरू किया जाएगा। आइंदा 24 घंटों में दीगर मखदूश इमारतों की रिपोर्ट आ जाएगी। गफलत के मुर्तकिब तमाम अफसरान के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। सूबाई वजीर बल्दियात सईद गनी का ऐलान। कहा, DG SBCA के मुजरिमाना गफलत साबित हुई तो उनके खिलाफ भी FIR होगी। इलाके में तैनात तमाम अफसरान के खिलाफ इंक्वायरी होगी। कमिश्नर कराची को 51 इंतहाई मखदूश इमारतों का सर्वे कराने की जिम्मेदारी दी है। कमिश्नर कराची 2 हफ्ते में सर्वे रिपोर्ट जमा करवाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा AI कमिश्नर क्लियरेंस और रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ। FPR की जारी इस्लाहात के हवाले से जायजा इजलास। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की नए निज़ाम को मरबूत और पायदार बनाने की हिदायत का इंसानी मुदाखलत कम होने की वजह से निज़ाम मौसर और वक्त पैसे की बचत होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने नए रिस्क मैनेजमेंट निज़ाम की तश्कील के लिए काम करने वाली टीम के अफसरान और एहलकारों को सराहा। ब्राजील में ब्रिक्स सरबराही इजलास में भारत को एक और सिफारती धचका लग गया। ब्रिक्स इजलास एलामिये में पहलगाम वाक़े की मजम्मत। मोदी सरकार की कोशिश के बावजूद पाकिस्तान का नाम नहीं लिया गया। ब्रिक्स एलामिये भारत की एक और वाज़ेह सिफारती नाकामी साबित। एलामिये में अल्फाज मुकम्मल तौर पर गैर जानिबदार रखे गए। इजलास में 2 अहम ममालिक चीन और रूस के सरबराह भी शरीक नहीं हुए। 2012 के बाद चीनी सदर पहली मरतबा इस अहम इजलास में शरीक नहीं हुए। हुकूमत की दानिशमंदाना पॉलिसियों पर सरमायाकारों का एतमाद बहाल। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का शानदार आगाज। नए माली साल के पहले रोज ही कारोबार का मुस्बत रुझान जारी। इंडेक्स 1,33,000 की सतह अबूर करके नई बुलंदी पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स में 1500 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,33,527 की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड। ऐवान का तकद्दुस सबके लिए ज़रूरी है। बतौर स्पीकर फ़राइज़ बेहतर अंदाज में अदा करने की कोशिश की। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, असम्बली को क़वायद के मुताबिक चलना है। कुछ अरकान असम्बली को मुअत्तल किया, कुछ को नोटिस भिजवाए गए। मेरी रूलिंग के खिलाफ बहुत कुछ कहा गया, बहुत कुछ लिखा गया। बेहतर होता मुझसे भी राब्ता कर लिया जाता। हाउस में आए 2 दहाइयाँ हो चुकी, एक बजट तकरीर भी आज तक नहीं सुन सका। हुकूमत और मरकजी बैंक के सख्त फैसलों की वजह से मईशत बहाल हुई। माजी की गलतियां ना दोहराई जाएं। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद खान का तकरीब से खिताब। कहा, पायदार मईशत के हुसूल के लिए मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की ज़रूरत होती है। इस वक्त अफराद ज़र कम तरीन सतह पर है। करंट अकाउंट सरप्लस, स्टेट बैंक के ज़खायर बेहतर शरह मुबादला मुस्तहकम हैं। हमें मौका से फ़ायदा उठाकर पायदार मईशत की जानिब गामज़न होना होगा। स्मगलिंग किसी भी मुल्क की मईशत के लिए नुकसानदेह है। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स मनशियात स्मगलिंग की रोकथाम में अहम किरदार अदा कर रही हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कोस्ट गार्ड्स तकरीब से खिताब। कहा, इंसदाद मनशियात में पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स की काविशें काबिले सताइश हैं। अशिया की गैर कानूनी नकलो हरकत की किसी तौर इजाज़त नहीं दी जाएगी। कोस्ट गार्ड्स को मजबूत बनाने के लिए तमाम वसाइल फराहम किए जाएंगे। एहतजाज करना अपोजिशन का हक है। असम्बली में कुर्सियां मारना, माइक उखाड़ना एहतजाज नहीं, कानून रास्ता खुद बनाता है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं, स्पीकर के इख्तियारात लामहदूद हैं। वो हाउस के सरबराह हैं, उनके पास इख्तियारात वही हैं जो घर के बड़े के पास होते हैं। अगर कोई मेंबर हलफ पामाली करेगा तो स्पीकर के पास इख्तियारात हैं कि वो किसी भी मेंबर को मुअत्तल कर सके।
شہر قائد میں موسم سہانا ہو گیا، مختلف علاقوں میں ہلکی بارش سے گرمی کی شدت میں کمی، ماحول خوشگوار۔ شہر میں صبح کے اوقات میں شار فیصل، صدر مزار قائد، لیاری، کلفٹن اور اطراف میں ہلکی بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں مونسون کا دوسرا اسپیل کل سے بادل برسائے گا۔ صبح و رات کے اوقات میں ہلکی بوندا باندی کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان۔ دریائے سندھ میں پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ، انتظامیہ کے عوام کو دریا کے قریب جانے سے گریز کرنے کی ہدایت۔ اٹک میں 4 ملی کے مقام پر قائم پولیس چوکی کی 2 منزلہ عمارت منہدم ہو گئی۔ پولیس حکام کے مطابق عمارت کو گزشتہ رات خالی کروا لیا گیا تھا، جس کے باعث جانی نقصان سے بچاؤ ممکن ہو سکا۔ محکمہ آبپاشی اور ضلع انتظامیہ نے ممکنہ مزید نقصانات سے بچنے کے لیے متعلقہ علاقوں میں نگرانی بڑھا دی۔ دریائے سندھ میں طغیانی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے فوری نوٹس لیتے ہوئے ہدایات جاری کر دی۔ ریسکیو ٹبر 1 ٹبر 2 ضلع انتظامیہ، پولیس اور تمام متعلقہ اداروں کو ہائی الرٹ رہنے کا حکم دے دیا۔ کہا دریاؤں کے کنارے تمام حساس مقامات کی فوری طور پر جانچ کے لیے خطرہ ہو تو عملے کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جائے۔ دریا کی طغیانی سے کسی بھی جانی اور مالی نقصان کو روکنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ ملک میں شدید بارشوں کی پیش گوئی، این ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا ہے۔ این ڈی ایم اے کے مطابق ندی نالوں اور دریاؤں میں طغیانی کا خطرہ بڑھ گیا۔ دریائے کابل، سندھ، چناب، سوات، چترال، ہنزا اور دیگر ندی نالوں کے بہاؤ میں اضافہ متوقع۔ شمال مشرقی پنجاب، جنوبی بلوچستان اور آزاد کشمیر میں سیلابی صورتحال کا خدشہ ہے۔ آواران، خضدار، جھلمگزی، قلعہ سیف اللہ میں سیلابی صورتحال کا امکان ہے۔ بلوچستان کے اضلاع واشک، لورالائی اور موسیٰ خیل میں موسلادھار بارشیں، آسمانی بجلی اور دیوار گرنے سے ایک بچی اور 2 نوجوان جاں بحق ہو گئے۔ پی ٹی ایم اے کے مطابق بلوچستان کے مختلف اضلاع میں حالیہ بارشوں، طوفانی ہوائوں اور آسمانی بجلی گرنے کے کئی واقعات سامنے آئے۔ نقصانات کی اطلاعات موصول ہوئیں۔ آبی ریلوں سے متعدد مکانات کو نقصان پہنچا۔ ضلع واشک فلڈ کے باعث رہائشی مکانات، 4 دیواریوں اور زرعی زمینوں کو بھی جزوی نقصان پہنچا۔ تھر پارکر کے پہاڑی علاقے کارونجھر پر 11 سیاح ریلے میں پھنس گئے۔ 10 سیاحوں کو بچا لیا گیا، ایک شخص ڈوب گیا۔ متوفی کی لاش کو مسلسل کوششوں کے بعد بند سے نکالا گیا۔ جاں بحق شخص کا تعلق کراچی کے علاقے گارڈن سے ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ریسکیو کیے گئے 3 افراد کا تعلق کراچی اور 7 کا مٹھی سے ہے۔ شہر قائد میں قبر کے نرخ 14,300 روپے مقرر۔ بلدیہ عظمی کراچی نے تمام قبرستانوں کو رجسٹرڈ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا کہنا ہے کہ کراچی میں 200 سے زائد قبرستانوں میں سے صرف 38 بلدیہ عظمی میں رجسٹرڈ ہیں۔ تمام انچارج فوری طور پر اپنے اپنے قبرستان رجسٹرڈ کروائیں۔ قبرستان انتظامیہ قبر کے نرخ 14,300 روپے سے زیادہ وصول نہ کریں۔ اضافی فیس دینے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ متنازع پی کا ایکٹ کالعدم قرار دینے کی درخواست پر حکومت نے تحریری جواب جمع کرا دیا۔ جسٹس نعیم امیر منہاس نے کیس کی سماعت کے دوران سرکاری وکیل نے بتایا کہ درخواست میں صوبائی حکومتوں کو فریق بنایا گیا۔ رجسٹرار آفس سے اعتراض لگایا جسے دور کر دیا گیا۔ عدالت کی درخواست گزار وکلاء کو دلائل دینے کی ہدایت۔ سندھ میں محنت کشوں کے لیے کم از کم ماہانہ اجرت 40,000 مقرر کرنے کی تجویز دے دی گئی۔ کم از کم اجرت بورڈ کے سیکرٹری کی جانب سے گزٹ نوٹیفیکیشن جاری۔ نیم ہنر مند افراد کے لیے 280,41 اور ہنر مندوں کے لیے 48,910 کم از کم اجرت مختص کرنے کی تجویز۔ اعلیٰ ہنر مند محنت کشوں کے لیے 50,868 روپے اجرت مختص کرنے کی تجویز۔ سیکرٹری رفیق قریشی کا کہنا ہے کہ کم از کم اجرت میں اضافہ 1 جولائی 2025 سے نافذ العمل ہوگا۔ مذکورہ اجرتیں تمام رجسٹرڈ اور غیر رجسٹرڈ اداروں پر یکساں لاگو ہوں گی۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما عبدالستار پیشانی 78 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ اہل خانہ کے مطابق عبدالستار کراچی کے اسپتال میں زیر علاج تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ صوبائی وزراء کا اظہار افسوس۔ اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار۔ سینئر وزیر شجیل نام ایمن نے کہا مرحوم عبدالستار پیشانی کا ایک باسود اور ملنسار عوام دوست شخصیت کے مالک تھے۔
انہوں نے اپنی زندگی عوام کی خدمت اور جمہوریت کے لیے وقف کی ہوئی تھی۔ کراچی میں پاکستان کی معروف کمپنی بائیونکس کا بہترین اقدام، کمپنی غزہ کے معصوم معذور بچوں میں نئی زندگی بانٹنے لگی۔ غزہ کی معصوم بچیوں کو مصنوعی بازو فراہم۔ 8 سالہ سدرا البرودینی کا اسرائیلی میزائل حملے نے بازو چھین لیا تھا، جبکہ 3 سالہ حبیبت اللہ بھی شامل تھی۔ دونوں بچیوں کے لیے کراچی سے آن لائن مشاورت اور ورچوئل فٹنگ کا عمل مکمل کیا گیا۔ بائیونکس کا ہر مصنوعی بازو تقریباً $2500 میں تیار ہوتا ہے۔ بھارت نے کپتان شمبن گل کی شاندار بیٹنگ اور بولرز کی بہترین کارکردگی کے باعث انگلینڈ کو دوسرے میچ میں بآسانی 336 رن سے شکست دے کر سیریز 1-1 سے برابر کر دی۔ 608 رنز کے ہدف کے تعاقب میں انگلینڈ کی پوری ٹیم صرف 271 رن بنا کر ڈھیر ہو گئی۔ کپتان شمبن گل کو دونوں اننگز میں ریکارڈ بیٹنگ پر میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ پاکستانی فاسٹ بولر حارث رؤف ہیم اسٹرنگ الرجی کے شکار ہو گئے۔ امریکہ کے میچ میں اب میجر لیگ کرکٹ سے باہر ہو گئے۔ سان فرانسسکو یونیکارنز کی تصدیق، کہا کہ حارث رؤف انجری کے باعث میجر لیگ کرکٹ کے بقیہ میچز نہیں کھیل سکیں گے۔ حارث رؤف کی جگہ نیوزی لینڈ کے بین وسٹر کو فوری طور پر متبادل کے طور پر ٹیم میں شامل کر لیا گیا۔